पता फिर अनवार रमज़ान की इस खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन में K21 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से बरादरान इस्लाम आपकी मेज़बान रिज़ा सैफ़ी आप सबको जहाँ कहीं आप देख रहे हैं सुन रहे हैं हमें खुशामदीद कहती हूँ। और वाक़या चल रहा है जी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के हवाले से हम गुफ्तगू फरमा रहे हैं। मज़ीद आगे बढ़ते हैं। फिर उसके बाद जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाई आपको कुएँ में डाल देते हैं और आपके पैराहन को बकरी के खून से लथपथ करके अपने घर को रवाना हो दिए और समझते हैं कि जी हम तो जाके सबको बेवकूफ़ बनाएंगे अब और हम अपनी कामयाब हो गए साजिशों और चालों में। लेकिन जब मकान के बाहर चीखें मारते हैं, रोने लगते हैं और ड्रामा और ढोंग मचाते हैं तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम घबरा कर घर से बाहर निकलते हैं और रोने का सबब पूछते हैं कि तुम लोग क्यों रो रहे हो, क्या तुम्हारी बकरियों को नुकसान पहुंच चुका है या फिर क्या मामला है, माजरा क्या है। उनके दरियाफ्त करने पर यूसुफ अलैहिस्सलाम के कहाँ हैं ये पूछा जाता है उनके भाइयों से, मैं उनको नहीं देख रहा कहाँ है। तो भाई रोते रोते बताते हैं कि हम खेलते हुए दूर निकल गए थे और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने सामान के पास बिठा दिया तो एक भेड़िया आया और भाई को जो है वो भेड़िया खा गया। तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अश्कबार होते हैं, दुखी होते हैं, अपने नूरे नज़र के कुर्ते को अपने हाथ में लेके गौर से देखते हैं, जांच पड़ताल कर रहे होते हैं। जाहिर सी बात है जब माँ बाप जो होते हैं वो बड़े उनका एक औलाद से बड़ा गहरा ताल्लुक़ होता है। यहाँ अब ये भी दिखाया जा रहा है कि किस तरह से माँ बाप का ताल्लुक़ अपने बच्चों से होता है और पहला अगर कोई बच्चे को कुछ हो जाए तो इन्वेस्टिगेशन करने में माँ बाप का किरदार पहला सबसे बड़ा होता है कि वो जांच पड़ताल कर रहा होता है कि क्या हुआ है मेरे बच्चे को, किस तरह से हुआ है। तो फिर जब वो गौर से देखते हैं तो वो हैरान होते, कहते कुर्ता तो बिल्कुल सही सलामत है, कुर्ता कहीं से भी फटा नहीं होता। तो आप उन लोगों के मकर और झूठ को भांप जाते हैं, कहते हैं कि खून तो लगाया था तुम लोगों ने इस कुर्ते में लेकिन शायद फाड़ना भूल गए थे इस कुर्ते को। और ये कैसा फरमाते कि बड़ा होशियार और सियाना भेड़िया था कि मेरे यूसुफ को तो खा गया लेकिन उनके कुर्ते पर ज़रा सी खरश भी नहीं आई है। तो आपने साफ साफ फरमा दिया कि तुम सब लोगों की ये कारस्तानी और मकर फरेब है। फिर आपने दुख भरे और दुखी दिल के साथ आवाज़ में फरमाया, जहाँ फिर सूरह यूसुफ की आयत 18 हमें मिलती है और उसका तर्जुमा है कुछ इस तरह कि अब तो मेरे लिए सब्र ही बेहतर है और जो बातें तुम बना रहे हो उन पर अल्लाह ही की मदद दरकार है। और फिर जहाँ ये वो जैसे ही फरमाते वहीं पे अल्लाह अपने नबी की हिफाजत करता है और एक काफिला हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिस्र तक ले जाता है। अब मिस्र में जो गए हैं वहाँ क्या हुआ है उस पर हम आगे इस पर रोशनी डालेंगे, लेकिन यहाँ तक जो वाक़या हुआ है मैं आपकी तरफ आऊँगी मुफ्ती वसीम सादिक बंदगी साहब। जो ये मामला है, अब एक तो वालिदैन की मोहब्बत भी बताई जा रही है और फिर बहन भाइयों की जो हसद है उसकी भी हमने चूँकि हसद पे तो हमने बात की कि फैक्टर सामने आ रहा है और किस तरह से बातें बनाने में और झूठ बोलने में ये बताया जा रहा है कि उस ज़माने में भी लोग बड़े चालाक और होशियार और मकरो फरेब करते थे कि आज ही के ज़माने में नहीं कि हम हैरान रह जाते हैं जब हम देखते हैं कि कोई मकरो फरेब कर रहा है, कोई झूठ बोल रहा है, कोई इसी अंदाज से बोलता है जैसे वो सच बोल रहा हो, अपने बात को इस तरह से यकीन दहानी कराने की कोशिश करता है। इसको कैसे देखते हैं? देखिए हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाक़या जहाँ तक अभी आपने इसको ज़िक्र किया जी, तो कुरान पाक की वो आयत वजाऊ अला क़मीसिही बिदमिन कज़िब क़ाल बल सव्वलत लकुम अनफुसुकुम अमरा फसब्रुन जमील वल्लाहुल मुस्तआनु अला मा तसिफून। तो यहाँ कुरान में इसका तफसीली पूरा आगे जिक्र भी आ रहा है, लेकिन इसको आगे आपने बाद में कंटिन्यू करना है। एक चीज़ जो तवज्जो तलब है, जैसे आपने आगाज़ किया तो आपने कहा था ना कि उन्होंने एक ख्वाब देखा, जी, इन्नी रअयतु अहदा अशरा कौकबा वश्शम्सु वल क़मर रअयतुहुम ली साजिदीन। अच्छा देखें, ख्वाब देखा। अब सवाल ये इस ख्वाब की ताबीर भी आनी है। अच्छा, अंबिया अलैहिस्सलाम के ख्वाब जो होते हैं वो सच्चे होते हैं और वही इलाही होते हैं। अल्लाहु अकबर। अच्छा, और भी हमें ख्वाबों का बड़ा तज़किरा मिलता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ख्वाब का भी जिक्र मिलता है, बेटे को ज़िबा कर रहे हैं। अहादीस में आता है हुजूर अलैहिस्सलाम भी ख्वाब देखते, जैसा रात को देखते थे दिन को वैसा ही हुआ करता था। तो अंबिया के ख्वाब वही होते हैं और उस ख्वाब की एक ताबीर भी होती है। मैं जिस नुक्ते को यहाँ समझाना चाह रहा हूँ, आपने ख्वाब देखा बचपन की उम्र में, इसकी ताबीर भी आएगी लेकिन वो बहुत बाद में आती है। कई सालों का वक्फा है। आपने तो ये देखा था कि मैं सितारों को देख रहा हूँ, चांद और सूरज को देख रहा हूँ, मुझे सजदा कर रहे हैं। यहाँ अपने नाजरीन के इल्म में इजाफे के लिए और बात समझाने के लिए कि देखें ये नबी का ख्वाब है और सच्चा है और इसकी ताबीर भी होगी, मुकम्मल हो जाएगा। लेकिन इस ख्वाब की ताबीर के मुकम्मल होने में कितना वक्त लगा, इसका मतलब ये है कि आपको किसी भी ख्वाब को मुकम्मल करने के लिए इस्तिकामत का मुजाहिरा करना होता है और मुसलसल जिद्दोजहद करनी होती है। बहुत से मसाइब व अलाम से गुजरना होता है। ख्वाब की ताबीर मिलती है लेकिन उस ताबीर को अपनाने के लिए या उस मकाम तक पहुंचने के लिए बीच का जो दौरानिया है उसमें एक जुहद मुसलसल चाहिए।
بہت سی مشکلات آتی ہیں، بہت سے مصائب آتے ہیں. ہمیشہ کسی بھی اچھے خواب کی تعبیر اور کسی اچھے منصب اور مقام کو پانے کے لیے بیچ میں بہت سارا جو مرحلہ ہوتا ہے وہ مصائب کا ہوتا ہے، مشکلات کا ہوتا ہے. جب آپ ان مشکلات سے گزر جاتے ہیں، خندہ پیشانی سے ان کا سامنا کرتے ہیں اور تسلسل کو برقرار رکھتے ہیں، تو پھر ایک وقت آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس خواب کی تعبیر آپ کو عطا فرما دیتا ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کے اس قصے میں بھی ایسا ہی کچھ ہے کہ آپ نے بچپن میں خواب دیکھا تھا، اس کی تعبیر بھی ہوئی، اور لیکن اس تعبیر تک پہنچنے میں آپ نے کن مصائب کا سامنا کیا. آپ دیکھیے کہ کنویں میں ڈال دیا، پھر یہ یہاں سے آگے سفر ہے، پھر بازاروں میں بکتے ہیں، پھر تہمت کا سامنا ہے، پھر آپ قید خانے میں جاتے ہیں. یعنی مسلسل کئی سالوں تک مشکلات کا سامنا کرتے ہیں. پھر ایک وقت آتا ہے کہ آپ کو خواب کی تعبیر ملتی ہے کہ وہی بھائی آپ کو آ کے سجدہ کرتے ہیں، سجدہ تعظیمی، اور آپ کہتے ہیں کہ آج میرے خواب کی تعبیر مکمل ہو گئی. تو ہمیں بھی اپنے خوابوں کی تعبیر مکمل کرنے کے لیے نا بہت سی مشکلات سے گزرنا ہوگا. کیا خوبصورت بات آج کل کے بچوں کے لیے اور نوجوان نسل کے لیے، کتنی خوبصورت بات آپ نے کہی کہ جو کہتے ہیں کہ یا ہم عمومی طور پہ لوگوں کو دیکھتے ہیں نا، اتنی مشکلیں آ رہی ہیں، یہ ہو گیا ہے واللہ یوں ہو گیا ہے، اور جو ہے وہ ہاں وہی تو کہہ رہی ہوں، وہ فرمایا جیسے کہ آپ نے، تو اس کا لب لباب اور اس کا نتیجہ جو مفتی صاحب نے فرمایا کہ خواب کے بعد جو ہے ہم جو ہیں فوراً جو ہے چاہتے ہیں کہ اس کی تعبیر مل جائے، مگر یہ اللہ کے نبی تھے، معصوم تھے، انہوں نے اتنا صبر کیا تعبیر اور کے سفر لیے، کتنا کیا، اور اس کے بعد پھر مصر کے واقعات، پھر قید خانے کے واقعات، اور ایک طویل، مگر یہاں نبی نے صبر کر کے بتایا، ہمیں یہ میسج دیا کہ اسٹرگل اور صبر اور رضا، جب آپ اسٹرگل کریں گے کسی شے کو پانے کے لیے، جستجو پیدا ہوگی، اور جستجو ہوگی تو آپ اسٹرگل کریں گے، اور آپ اسٹرگل کریں گے جس طریقے سے سرکار نے فرمایا تھا مکے میں کہ اس وقت کوئی بھی نہیں تھا، یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے لوگوں اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرو تاکہ تمہیں فلاح ملے. اس وقت اکیلے تھے، مگر کس طریقے سے اس کی جستجو میں آپ نے دین کو پہنچایا، اور آج جہاں جہاں توحید ہے وہاں وہاں میرے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے، اور قیامت تک ان کی شریعت باقی رہے گی. تو یہ ساری اسٹرگل دین کی، اسلام کی، جناب یوسف علیہ السلام ہو یا جناب ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ہو، جناب زکریا علیہ السلام کا، جناب ایوب علیہ السلام کا، یہ جتنے بھی واقعات ہیں ہم تمام مسلمانوں کو اس طرف متوجہ کرتے ہیں کہ ہم اپنے قلب یقین پیدا کریں، اور رمضان کے مہینے میں خاص طور پہ اس ٹرانسمیشن میں ان تمام واقعات کو بیان کرنے کا ہمارا مقصد یہی ہے کہ تجدید عہد ہو، اور رمضان کے روزے کے رموز کو صحیح طریقے سے ہم جب حاصل کریں گے، جب ہم میں جستجو پیدا ہوگی، مفہوم عبادت کو سمجھیں گے، مفہوم بندگی کو سمجھیں گے. بے شک، بہت خوبصورت بات. اور یہاں پہ میرے ساتھ ہمارے نعت خواں حضرات بھی موجود ہیں، اور میرے ساتھ موجود ہیں فرحان علی فریدی صاحب بھی. ان کی طرف جاؤں گی. جی فرحان علی فریدی صاحب، کیا کلام آج تیار کر کے لائیں، کیا پیش کریں گے؟ تیاری تو کوئی خاص نہیں، لیکن یہ کہ جو دل کی کیفیت ہے اللہ اکبر بیان کر رہا ہوں، ضرور کیجئے. جو در مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ حاضری کی اللہ اکبر صلی اللہ علیہ وسلم، ضرور ضرور پیش کیجئے. صلی اللہ علیہ وسلم. کھلا ہے سبھی کے لیے باب وہاں کوئی رتبے میں ادنا نہ غالی، مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی، قطاریں کھڑے ہیں سوالی. میں پہل جب
مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی. میں پہلے جب مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی. وہ دربار سچ مجھے میرے سامنے تھا. وہ دربار سچ مجھے میرے سامنے تھا جس کا تصور ابھی تک خیالی. اب در مصطفیٰ پہ جاتے ہیں اور سوال ہو کیا تحفہ لے کے آئے ہیں کہ پوچھا کسی نے کہ میں نظر کرنے کو کیا لے گیا تھا تو تفصیل سن لو. تھا نعتوں کا ایک ہار اشکوں کے موتی درودوں کے گجرے سلاموں کی ڈالی. کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحم وہاں کوئی رتبے میں ادنا نہ حالی. مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی. قطاریں لگائے کھڑے ہیں سوالی. بہت خوبصورت کلام پیش کرے تھے اور یہ بھی رب تعالیٰ کی نوازش ہوتی ہے کہ حاضری ہو جائے. بہت خوبصورت انداز. فرحان صاحب بہت خوش رہیں. میں آؤں گی علامہ سجاد شبیر رضوی صاحب دعا کرا لیجئے. محمد پروردگارہ ہمارا یہاں بیٹھنا ہے اس ٹرانسمیشن میں ہم نے جو کچھ گفتگو کی جو نعت خوانی ہوئی پروردگارہ اپنی بارگاہ میں میرے مالک K21 کی توفیقات میں اضافہ فرما. میرے مالک ہم لوگ جو یہاں بیٹھے ہیں اللہ کی راہ کے لیے جو عوام الناس تک ہم نے جو کچھ باتیں بتائی ہیں جو بیان کی ہیں پروردگارہ اس کا ہمیں بہترین اجر و ثواب عطا فرما. مملکت پاکستان کی حفاظت فرما. مسلمانوں کو متحد اور متفق فرما. میرے مالک جو مسلمانوں کو لڑوانا چاہتے ہیں ان کو نیست و نابود فرما دے. میرے مالک ہمارے ملک خداداد پاکستان کی حفاظت فرما. افواج پاکستان کو فتح و نصرت عطا فرما. میرے مالک رمضان کا مہینہ ہے گناہوں کی بخشش کا مہینہ ہے. آج 5واں روزہ ہے. ہم نے جو گناہ کیے ہیں جو خطا کیے ہیں پروردگارہ تو ہمیں بخشنے والا ہے. تو کریم ہے. ہمارے تمام گناہوں کو اپنی بارگاہ میں بخش دے. میرے مالک رحمتوں کے دروازے کھول دے. میرے مالک ظلم بڑھ گیا. ظلم کے خاتمے کے لیے امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا رحم الراحمین. آمین یا رب العالمین ثم آمین. ناظرین ٹرانسمیشن کے سلسلے کے اختتام کی طرف بڑھ رہے ہیں اور جاتے جاتے جی آج کے ٹرانسمیشن کے سپانسرز کی ایک دفعہ بات کر لیتی ہوں جی. اس ٹرانسمیشن کے سپانسرز میں ہمارے ساتھ شامل ہیں پیوریفائی فلیئر, ملکہ مسالے, QNN, اینگرو فوڈز, واکیز, مغلیہ نمکو, کمانڈر سٹی, سیلانی فوڈز, روح افزا,
ہمدرد, پیزا میکس, فارمی باڈی اسپرے اور فورٹائل ہمارے ساتھ اس ٹرانسمیشن کے تمام سپانسرز میں شامل ہیں. آج کے وارڈروب کی بات کرتی ہوں جی, ہاؤس آف فیشن بائی عامر علی, رنگ بہارا کلیکشن. سو تمام سپانسرز کا بے حد شکریہ ناظرین. اور یہاں سے اب درخواست آپ لوگوں سے جاننے کی لیتے ہیں جی, 5ویں روزے کی افطاری کی طرف بڑھ رہے ہیں, سو اختتام کی طرف جا رہے ہیں. اسی کے ساتھ جی اپنی میزبان رضا سیفی کو دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہر گھر میں رونق برکت ہی برکت ہے ہر پل, کر لے اپنی بخشش کا اس ماہ میں کچھ سامان.